صباح الخير، good morning. क्या हाल है, कैसे हैं सब? और जनाब मैं जा रही हूँ, थोड़ा सा काम है मेरा, पार्लर में रुतूश है और शायद मैं ये ब्लू कलर चेंज करूँ और नाश्ता करने जा रहे हैं अगर टाइम मिला, और बच्चे नीचे हैं, चलते हैं। यल्ला माना يلا مين بده يشوف الفلوج حق اليوم؟ Let's go. Good morning. Good morning. क्या कर रहे हो? पापा को दो। ये मेरा है। कोई नहीं है, कहाँ गए हुए? Good morning, मलका। और जा रहे हैं, रोह नफ्तर ولا ما في وقت ساعة ناخذ لنا حاجة شاي عن الطريق ناخذ شاي وهاي ديكتا جاب شاي جاب بي كان كان جانا تعب وبالي تايم نہیں ہے ایک گھنٹہ پورا پڑا ہے بابا وہاں پر رہتا ہی کون سا کام کر رہا ہے گوڈ نائٹ دین جی گنائیدن گنائیدن لار گنائیدن مرحبا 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 گنائیدن arkadaş lar abir de gunaydın anne kalem mazı cebra moyna tamam moy khali cebra moya gunaydın Good morning. Good morning. कैसे हैं सब? ठीक हूँ. ठीक हो? मैं अन्ना ड्रेस बताना. आह थोड़ी सी काली है, कोई बात नहीं. काली मत दिखना. करिए मैं ब्लैक हो रही हूँ, मेरा कलर मैंने कहा कोई बात नहीं, थोड़ी से. आगे देखो इधर, जब गए थे ना समंदर में इसलिए. जनाब हम पहुंच गए सैलून सेलिन मुराद. ये आईब्रो के मेरे आज रतूश है, सिर्फ रतूश करेंगे. इन्होंने अपना जगह चेंज किया, पहले इधर नीचे नहीं आ, इधर आ गए. बदतमीज़ो. अम्मोर क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? हेलो यार, माशाल्लाह डेकोरेशन है, छोटा लेकिन प्यारी जगह बनाया हुआ है. वाओ. हेलो, इधर आओ, इधर इधर आओ, इधर आओ, आप दोनों वहाँ पर बैठो. हेलो, चलो. ओ देखे गिर गया, आराम से चलो. आओ ये yok kendileri bana yemek istedi. Vallahi bilmiyorum. Daha ben de bir şey aldım. Yok, o hatırlamamış. Harika bir şey. Ya, teşekkür ederim. और जनाब मैंने अपने आईब्रो बना लिए हैं, कैसे लग रहे हैं? मैं वाला मेरा बापू, मेरा बापू. इसको देखो शोर कर रही है. देखो मैं तो राधे, मैं तो राधे, मैं तो शशो. जनाब मैंने खत्म किया है, आईब्रो बना लिया. और मैं अमीर अपने नाश्ता कर लिया है, अभी मैंने नहीं किया कुछ. ना ना, ना, ना कुछ. चलो मलका पीछे हो जाओ, पीछे. ना, हम
جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں کیا یہاں پہ آئے بولے تو ہو گئے ہیں، آگے دیکھتے ہیں. يا بابا هذا ما يطلع ما يطلع هذا لازم يشوف. شوفي هذا بابا اور ہم گئے اور گئے سے 15 منٹ کے بعد واپس آؤ، کیوں رش ہے؟ میں پہلے آئی ہوں، آدھا گھنٹہ پہلے ہوں. چلو ہٹو، چل جاتے ہو وہاں پر جوس پیتے ہیں، چلو یہاں پر کافی ہے ساتھ میں، اس کے بعد جوس پیتے ہیں. ادھر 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 جا رہی ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں، اس کا نام ہے یاسمین، یاسمین ہے نا. اللہ سیا کتنا خوشبو اس کی پیاری ہے. کہاں گئے ہیں سب مجھے چھوڑ کر؟ تھڑ کیا کہاں گیا ہے؟ اندر چلے گئے، دیکھتے ہیں. خلاص خلیے تو بات، روحے گرد جاؤ وہاں پر بیٹھو اکیلے میں. میں نے اورنج جوس منگوایا بہت بچوں نے، بتاتے سینڈوچ منگوایا آپ کے لیے میں. اوکے ٹھیک ہے جی، آپ کو امیر پینا ہے جوس. هذا انا وماما نشرب، هذا وانتو بابا. انا وماما دفعه هات اي مي اورنج جوس میں مزے کے. انا تو اپ رابی ہو تم دے، یہ بھی ہوتا ہے عجیب ہوتا ہے آج مزے کے. انا اقول لك ايش ابي حق ليش يشرب حق الطعم. حمید کہہ رہا مجھے نہیں پینا اس لیے میں نے پی لیا. جناب ہم نے اورنج جوس پی لیا اور چپس کھائے، ابھی جا رہے ہیں پارلر. اچھا میں یہاں پہ بیٹھی تھی، کہہ رہا اس دن یہاں پہ بیٹھی جی. اچھا آ جاؤ ايش تبي تسوي؟ اظافيره؟ ايه وريني شوف ايش تبي تسوي ران؟ وريك اللي بين الكتاب؟ نعم. احمر اح امیر بائی بائی کس کو کہہ رہے ہیں دکھاؤ؟ میں نے نکال دیا بس ایسا ہی ٹھیک ہے. عجیب لگ رہے ہیں نا، ایسے تنگ ہو گئی بہت لمبے تھے، ذرا ایسے فریش فریش اپنے اپنا چیز. خدیجہ کے گھر ملتے ہیں جاتا ہوں.
جاكر من تيوسي. لا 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 تيجي انا اجيب لك. كيا جاي يا ابو كيا؟ ايس كريم وانت تدب ايش تبغى؟ انا بدي اجي. اچھا لیتے ہیں یہاں سے ہٹی سے. یہاں پہ شاپر لیتے ہیں چیزیں. ہم خدیجہ کے گھر جا رہے ہیں. میں نے کیسے خالی ہاتھ مت جائیں. کچھ تمام تمام ہلو ہاتھ از فوڈ آئس کریم چاہیے ملکہ کو. اور یہ ہو گئے. اور یہ سے یہ اکثر یہ یہاں پر محلے پر یہ سسٹم ہے کہ نیچے یہ ایسے دیکھو دکان کھلا ہوا ہے, چھوٹا سا مارکیٹ ہے, سب کچھ ہے اس میں, اور اوپر ان کا گھر ہے. شکرا. السلام علیکم. یہ سے دیکھیں اوپر گھر ہے ان کا, نیچے دکان. وہ جا رہے ہیں خدیجہ کے. ننا کیا بابا مو منی اہلا مرحبا جنیم نصر سر یاسین فی قشاش المفروض بعد انا فقط تذکرے بجا ایسے تذکرے بجا خلی سکر صاوز والله مشغول يا عندي شغل. يلا هاتي جاي انا. لا كذا غلط غلط منو اسا غلط اني شي بينك تي وطو ديكو كل شي در بينك هو جلن اجا سب سب اٹھاؤ ايك اٹھايا چلو اجا اور ہم آئے خدیجہ کے گھر اپنا کام شام ختم کر کے. کہاں ان کا بکرا بکو او ہے بکو بکرو دور کھڑا ہے ادھر. السلام علیکم میں اور یاسین پیزا کھڑا ہے. یاسین ہیلو روح سویسات ان شاء الله. فانتا بو من هون اكلت واحد تعالي لسه شو تاكلي؟ انا بدي هذا. اور يا خديجه انا كي بلكونه بوت بيره بوت بره ما شاء الله. هذا الصغير ما يقعد هم تم پہ پہنچے هذا الدودو ما يقعد الكبير يقعد هذا اور فانتا هذا ما يقعد. اجا امير ادھر اجا الكبير ما يقعد الصغير. امير کیا کر رہے ہو؟ اچھا یہ لو آئس کریم آپ کا. انہوں نے ان کا ایک بڑا تھا نا انہوں نے بیچا ہے. ابھی نہیں آئے نہیں نہیں مٹھو آئے نہیں نہیں مٹھو کم آمار ہم خطوش کتنی کیوٹ ہے یہ دیکھو یہ آتی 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 جا آتی آتی جا لازم خود تو مات آتی ہے شامل ما شاء الله گزل ما شاء الله مطرح المتكن شو اسمه هيك متكن كيف بس تعمل تسوي بوليات هالهوني ما شاء الله اي دو تین چار پانچ پانچ کسی رہ اندر جو والا اندر میں جاتی ہوں ان کے پاس ہوا گڈ نائٹ دین ہیلو ہیلو ڈائز یہ بھی آ گئے ہیلو ڈائز تعا ادھر ادھر تعا کلو تعا یہ کون سا نمونہ کی تعا هذا ايش اسمه خدوش؟ يونجا يونجا؟ ما اعرف اينه حمي تعالوا اجوا ادريار ادو ايه ديكو
اللي بيجي كلياتهم ينصفوا هون. لا تشلحني، لا تشلحني عشان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اتشال جرام اثنين، انت منتبه على شوي شوي. عفت انا اكله اكله هذا حسين. شفتي بلوك حقي اللي عند سينا؟ سينا اي اي ايه اكله كله طول يا ربي. ولك طعام هو كما اكل عين يا ابني، هو كما اكل عين طعمي قرنفل. يا ويله جوعان جوعان عينه داعينه شقر. اوكي كيفي كيفي رموش ما شاء الله. يمكن حق شهرين هنا اعتقد، والله ما لانه حق علي ثلاثة شهور اطول. بس ما هالنوع حق علي، نوع ثاني. هذا آه الاحمر مثل هاي كان عندي. ايه ايه هذا صح؟ ايه شكل وهذا ثلاثة شكل. ايه عشان ما يجي بعد كذا يوم خديجه كي ساعات كذا يوم يو علي كي بعد هنا وانك يو نمونه هنا نمونه اور نمونه ایسے نہیں ہے وہ اتنا بڑے نہیں ہوتے یہ نا بڑے ہوتے ہیں بہت سارے ابھی چھوٹے ہیں پتہ نہیں میں پوچھ رہی کتنے مہینے کے کہہ رہی مجھے پتہ نہیں ابھی کتنے مہینے کے جی بھی ہاں جی بھی اما جی بھی ہاں خلاص عم انور اذا سمع اعطيناهم انت اكيد حلو حلو ما شاء الله. قول ما شاء الله، قول ما شاء الله. بس ني بس يا دكتور اتنا بڑے نہیں کھا رہے ہیں فی کتر ہندی یعنی انہوں نے اصلا میں کھانا کھایا بس اب یہاں ہم آئے نا جی ہاد یا ابن على على الكيل ما يطعميين حكي لين حكي لين روسن عين شو ما يسوى حلو ايه حلو هذا اسود هذا اسود هذا براون هذا براون ايوه هذا اسود هذا اسود هذا هذا بلاك وهذا وايت وبلاك حلو بلاك بلاك قرنفل هذا وايت حلو وايت بس انا صح طلع ما بعرف لا بلقبوج يلا قولي باي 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 تشالي عند جاتي يلا حبيته ما شاء الله حلو كيف حالك؟ هي دي ما شاء الله كيسه ايه حلو اتشه ما شاء الله ايه ده كيسه فروت نیچے پڑے ادھر اتنا کوئی نہیں کھاتا پتہ کیا ان کو کیا مسئلہ ہے اور اس کو کھایا یہ بھی نہیں کھاتا شوف بتصير يا قرنفل تصير اكل عشاء من الحين اجا تمہاری کمی تھی تشریف لاؤ ايش اسمه هذا ايش اسمه كلب ايه باشو جن باشو جن اتر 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 بل بل لا لا میں اس کو بولوں ادھر بیٹھ جاؤ آ جاؤ آ رہا تھا کتنا پیار سے اتر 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 پوچھو اب تو یہ بات بیٹھنا نہیں چاہتا بیٹھو یار بیٹھو اس حسین موسم میں میرے ہاتھ نہیں آئے شاباش شاباش ویری گاڈ اچھے لگ رہے تھے اچھے مجھے لگ رہے ہو تم جی اور کیا بتاؤ کیسا گزرا ہے آپ کا دن اچھا کہاں گئے تھے ہیلو ہیلو پشو نیند آ رہی ہے آپ کو وين طلع الدم؟ اخ قولي قولي يلا سووا انتوا عليا هلو جايز هلو جايز قول هلو جايز لا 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 ابد انت اشو امور اهلا مرحبا مرحبا جانب تشكرا عافية توصل حطيها الترسيم ثانك يو Thank you.
حطيها هون ابدق لك. ثانك يو. شكرا لار. شو بقم حقك؟ بقم؟ بقم شو؟ هاي شو اسمه؟ طرناق. طرناق. اوجه. اوجه اوجه مو بقم، بقم ايش طيب؟ بقم؟ حلوة. قال حلوة. أمين دبان حلوة؟ ايه. أمين أبني كيا منقوايا؟ جيبس؟ يا بيي منين لك البطاطا؟ جبتك انت نسلقها. جيبس بناها. جي كيكي ابني شو علاها؟ وورد امير چلو گھر جاتے ہیں واپس. شو علاها جناب جی اور جناب مش صغار هذه جبت انت نسلقي. اور اپنے ولوگ یہاں پر اینڈ کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ حافظ. مامانی اللہ لائک ضرور کرنا پیار ہے محبت ہے. لش کسرتی ہے میں کسر. الله حافظ أمير. الله حافظ كرو. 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 الله حافظ ايش هذا؟ نعم. حكينا بالتركي هذا شو؟ بو طوق جنم. طوق. طوق بوت. طوق بوت. ايه. باربيكيو. شيش. شيش. ايه. ابي انكو باربيكيو فرنجي. جنم. ابي میں باہر جاؤں گی دکھاؤں گی آپ کو سب کو دو منٹ کے بعد. رضا. اختي ابلا. رضا اور یہ کھانا تیار ہو گیا ماشاءاللہ. یزک یہ دیکھیں اور جناب بابا اچ کرت تو میرے نفسینے سے تیار با ملو کیش تسوی. اور جناب یہ شام کا کھانا تیار ہو گیا اور امیر بیٹھا ہے اور یہاں یہ بھی تیار ہوئے ہیں اور صرف بیٹھیں گے کھائیں گے. رضا رضا یا بارش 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 تے ہادی ايش تسوي ملو؟ ياسين على المهم. يلا امیر امیر اور جناب یہاں پہ اپنا بلاگ ایڈ کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ حافظ فامان اللہ لائک ضرور کرنا. یا امیر یا علوش یا خدوش یا مروش سو بائی بائی. یلا بائی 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 بابا.